السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین و ناظرین کے لیے موبائل کا کثرت سے استعمال کتنا نقصان دہ بن چکا ہے وہ بات چل رہی تھی، تو اب دیکھ لیجیے ماضی قریب ہی پہ اگر آپ نظر دوڑائیں گے تو ہمیں معلوم ہوگا وہ بھی کیا دن تھے کہ جب ماں باپ، بھائی بہن اور گھر کے سارے افراد ایک جگہ ایک کمرے میں بیٹھ کر کے گھنٹوں بات چیت کیا کرتے تھے، ساتھ ساتھ کھاتے پیتے چلتے پھرتے تھے، گفتگو ہوتی تھی اور ضرورت کے وقت آپس میں مشورے بھی کرتے تھے، آپس میں ایک دوسرے کے دکھ درد میں بھی کام آتے تھے۔ لیکن آج کا دور ایسا پرآشوب اور پرخطر ہو گیا ہے، جب بھی ہم مسلم سوسائٹی کے نوجوانوں پہ نگاہ ڈالتے ہیں تو حیرت و استعجاب کی کوئی انتہا نہیں رہتی ہے۔ آج مسلم نوجوانوں کی اکثریت اسلام کی سچی تعلیمات سے بے پرواہ اور برائیوں کی وہ دلدادہ نظر آ رہے ہیں۔ نوجوان نسل کی اکثریت ایسی ہے جن کے اندر اسلام اور پیغمبر اسلام سے محبت اور دین کا شعور بالکل بھی نظر نہیں آ رہا ہے۔ اس کے علاوہ وہ اسلام اور اسلامی تعلیمات پر بسا اوقات انگلی اٹھاتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں اور اپنی بدبختیوں کی وجہ سے زمانے میں ذلیل و خوار ہو رہے ہیں۔ ان کو اپنے مستقبل کا بھی کوئی خیال ہی نہیں ہوتا۔ عصر حاضر میں ان کی زندگی کا سب سے بڑا سرمایہ موبائل فون کا استعمال بن چکا ہے اور بہت سارے گیمز، پب جی جیسے اور بہت سارے گیمز سے ان کے مساوی گیمز کھیلنا، رات بھر کسی چوراہے پہ بیٹھ کر بیہودہ چیٹنگ اور اڑیاں اور ننگی تصاویر اور مناظر دیکھ کر وقت کے ساتھ ساتھ اپنی حسین جوانی کو ضائع و برباد کرنا۔ بہت تو ایسے ہیں کہ جنہیں تعلیم سے نہ مطلب ہے، نہ اخلاق و بھائی چارہ سے۔ ماضی قریب ہی کے چند سالوں میں سوشل میڈیا کا استعمال اس کثرت سے ہوا ہے کہ جس کی کوئی حد ہی نہیں ہے۔ اس کی کچھ جھلک جو ہے قارئین کی نظر ہے کہ تحقیقات کے مطابق ہے کہ 2014 میں فیس بک کا استعمال کرنے والوں کی تعداد صرف 9% تھی، صرف 9%، اور واٹس ایپ کا استعمال کرنے والوں کی تعداد 22% تھی، جو 2019 میں بڑھ کر کے بالترتیب 32 اور 34% ہو چکی ہے۔ 32 اور 34% تک پرسنٹیج بڑھ چکی ہے۔ اسی طرح ایک سروے کے مطابق 31% افراد نے اس بات کا اقرار بھی کیا ہے کہ وہ یوٹیوب کا بھی استعمال کرتے ہیں۔ رہی بات ٹویٹر استعمال کرنے والوں کی، تو ان کی تعداد میں تو بے تحاشا اضافہ ہوا ہے۔ ٹویٹر کی ایجاد 2006 میں کی گئی تھی۔ ہندوستان میں 2014 تک محض 2% استعمال کرنے والے تھے ٹویٹر کا۔ 2019 میں بڑھ کر کے 12% ٹویٹر استعمال کرنے والے ہو گئے ہیں۔ یہ اضافہ کافی حیرت انگیز ہے، جو آج بھی بہت تیزی سے بڑھتا جا رہا ہے۔ سوشل میڈیا کا استعمال کرنے والوں کے ایک اندازے کے مطابق زیادہ تر